अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा और आपके रोंगटे खड़े हो गए होंगे, यकीन कीजिए कि मेरे अपने रोंगटे खड़े हुए और मैं कितनी देर तक रोती रही, मैं कितनी देर तक डिस्टर्ब रही इस खबर को देखकर कि बुशरा बीबी जो हैं वो किस तरह से दज्जाल की पैरोकार निकली हैं, किस तरह से शैतान को खुश करने के लिए उन्होंने बच्चों की बलि चढ़ाई है। इसका सबूत मैंने आज आपको देना है। और बुशरा बीबी के ऊपर जो अज़ाब आया है वो कहीं न कहीं शायद कुछ इसी तरह की वजूहात की वजह से है। और साथ में आपको बताऊं कि वो कहते हैं ना कि खुद तो डूबे हैं सनम, साथ में तुझे भी ले डूबेंगे। तो बुशरा बीबी ने वो काम किया है इमरान खान के साथ। अब मुझे इमरान खान के ऊपर तरस भी आ रहा है कि किस तरह से एक आदमी जो सारी दुनिया को अपनी उंगली के ऊपर नचाता था, वो किस तरह से एक औरत के हाथों बेवकूफ़ बना। और अब 8 अफराद के गिर्द जो है वो शिकंजा सख्त हो गया है। बस थोड़े से दिनों की बात है और आप देखेंगे कि सबको सजाएं जो हैं वो सुनाई जाएंगी। और उसी सिलसिले की कड़ी में आज इमरान खान समेत 8 अफराद जो हैं उनके हवाले से जो नैब है उसमें रेफरेंस दायर हो चुका है। तो ये सारी खबरें क्या हैं, ये सब मैं वन बाय वन आपके साथ शेयर करूंगी। और सबसे पहले जो आज मैंने आपके साथ खबर शेयर करनी है वहाँ से शुरू करते हैं और फिर हम आ जाते हैं बुशरा बीबी के ऊपर। तो ये खबर भी बुशरा बीबी से ही रिलेटेड है, लेकिन ये खान साहब से भी रिलेटेड है कि इमरान खान और बुशरा बीबी समेत इस वक्त स्क्रीन के ऊपर जो आपको ये 8 अफराद नजर आ रहे हैं, अब ये जो 8 के 8 अफराद हैं इनके खिलाफ रेफरेंस दायर हो गया है और नैब ने रेफरेंस दायर किया है। और क्या तफसीलात हैं वो मैं आपको बताती हूँ। मुकदमा जो है उसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि इमरान खान और उनकी अहलिया ने बहरिया टाउन लिमिटेड से अरबों रुपए और सैकड़ों कनाल की अराजी जो है वो हासिल की है। और आपको पता ही है कि ये केस ऑलरेडी उनके ऊपर चल भी रहा है, जिसके अंदर जो गिरदाब के अंदर फंसे हुए हैं वो प्रॉपर्टी टाइकून भी फंसे हुए हैं। अब कहा यह जा रहा है कि अराजी जो इन्होंने हासिल की है 50 अरब रुपए की रकम को कानूनी हैसियत देने के लिए, जो पीटीआई की साबका हुकूमत के दौरान जो है वो बरतानिया ने पाकिस्तान को वापस की थी। यानी कि ये मुफादात की गेम थी। जो मलिक रियाज हैं उनके बारे में मुबैना तौर पे कहा जा रहा है कि उन्होंने इनको पैसा दिया रिश्वत के तौर पे, और बुशरा बीबी लोगों ने 50 अरब रुपए का फायदा दिया मलिक रियाज को। मज़कूरा मुकदमे के अंदर आपको बताती चलूँ कि इमरान खान जो हैं उनको आपको याद होगा कि इसी साल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से दोबारा गिरफ्तार किया गया था इसी केस के अंदर, क्योंकि ये केस बहुत ही मजबूत है। अब इमरान खान और ये जो 8 अफराद हैं ये बहुत बड़े शिकंजे में फंस चुके हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिए जाने के बाद उन्हें पहले रिहा किया गया था और उसके बाद जो है वो पहले ही साइफर केस में अडियाला जेल में कैद पीटीआई सरबराह को 14 नवंबर को इस केस में नैब ने दोबारा गिरफ्तार किया था। यानी ये केस जो है अब वो इनका पीछा छोड़ने वाला नहीं है। इसके बाद उन्हें जुडिशल रिमांड पे भेजने से जो है वो कबल जिस्मानी रिमांड पे नैब के हवाले जो है वो कर दिया गया था। ये सारी बातें तो हो गई माजी का हिस्सा। अब ये जो रेफरेंस दायर किया गया है इसके अंदर क्या कहा गया है वो मैं आपके सामने रखती हूँ। रेफरेंस में नामजद दीगर अफराद में इमरान खान की अहलिया हैं, उनकी करीबी दोस्त जो हैं, यानी ये जो 8 अफराद हैं कौन कौन है, एक है इमरान खान खुद, एक उनकी अहलिया हैं और उनकी अहलिया की दोस्त फराग गोगी यानी कि फरज शहजादी हैं, और वजीर आजम के मुआवन जो हैं मिर्ज़ा शहजाद अकबर का इसमें नाम शामिल है, इसमें जुल्फी बुखारी का नाम शामिल है। और पीटीआई हुकूमत के जो असासाजात की वसूली यूनिट के कानूनी माहिर हैं जिनका नाम है जी ज़िया अल मुस्तफ़ा, उनका नाम इसमें शामिल है। नसीम और अहमद रियाज, ये नाम जो हैं ये 8 नाम बनते हैं जो कि बहुत बुरे तरीके से फंसने वाले हैं। अब हुआ क्या कि नैब ने इमरान खान और दीगर के खिलाफ जो है वो आज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में रेफरेंस जमा करवाया, जिसमें कहा गया कि मुलजमान को वजाहत देने और मालूमात फराहम करने के मुतअद्दिद मौके फराहम किए गए। आपको याद होगा कि डॉक्टर अनूश के पीछे ये पड़े हुए थे नैब ने, और डॉक्टर अनूश ने अभी थोड़े दिन पहले ये बात कही है कि हम जितनी बार इमरान खान के पास गए हैं उन्होंने हमारे साथ ताउन नहीं किया है और वो इंक्वायरी के सवालात जो हम उनके आगे रखते हैं वो हमें नहीं बताते। आपको याद होगा इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि बुशरा बीबी को भी जितनी बार बुलाया गया है, बुशरा बीबी ने कह दिया कि मैं तो अनपढ़ हूँ, मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मुझे अंग्रेजी में जवाब नहीं देना आता। कभी वो कहती है मुझे उर्दू में जवाब नहीं देना आता। बाकी सारे जवाब उनको देने आते हैं मगर ये जवाब उनको नहीं आते। अब इस हवाले से नैब ने कहा कि जी इन्होंने हमारे साथ बिल्कुल भी किसी किस्म का कोई ताउन नहीं किया है, और साथ ही उन्होंने कहा कि जानबूझकर बदनीयती के साथ किसी ना किसी बहाने से इन्होंने मालूमात फराहम करने से हमें इनकार कर दिया है। उसके बाद उन्होंने कहा कि इनके जवाबात से ये साबित होता है, जो जवाबात इन्होंने दिए हैं वो जवाबात इतने गलत किस्म के बयानात हैं जिनका कोई सर पैर नहीं है, कि नैब ने कहा कि उससे ये साबित होता है कि इनके पास अपने दिफा में मज़कूरा इल्ज़ामात को रद्द करने के लिए कुछ भी नहीं है। यानी कि आए बाएं शाएं करते रहे हैं, अगर ये सच्चे होते तो हमें जवाब देते।
اچھا، یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ نیب نے کہا کہ انہوں نے پھر اس آرڈیننس کے تحت جو ہے وہ جرم کا ارتکاب کیا ہے. اس میں انہوں نے مزید یہ کہا کہ اب تک کی تحقیقاتی کارروائیوں اور نتائج سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ ملزمان ایک دوسرے کی ملی بھگت سے بدعنوانی کے جرم کا ارتکاب کرتے رہے ہیں. اور ریفرنس کے اندر یہ بھی کہا نیب نے کہ عمران خان نے ریاست کے لیے مختص فنڈز کی غیر قانونی منتقلی میں اہم کردار ادا کیا. یعنی مین کلپریٹ جو ہے اس میں عمران خان کو نیب نے ان کو نامزد کر دیا ہے، جس کا فائدہ انہوں نے کہا کہ پراپرٹی ٹائکون کو ہوا، یعنی جو پراپرٹی ٹائکون جنہوں نے ان کو یہ ساری رشوت وغیرہ دی. ریفرنس میں کہا گیا کہ شہزاد اکبر اور اثاثہ ریکوری یونٹ کے جو سربراہ تھے انہوں نے ریاست کے لیے مختص فنڈز کی غیر قانونی ڈیزائن میں اہم کردار ادا کیا. ریفرنس کے اندر کہا گیا کہ ملک ریاض نے ریاست کے لیے مختص فنڈز کی منتقلی کے لیے دیگر جو لوگ تھے ان کے ساتھ مل کر سازش کا مکمل پلان تیار کیا. بشرا بی بی اور فرح شہزادی نے بھی غیر قانونی سرگرمیوں میں اپنا اہم کردار ادا کیا، جبکہ فرح گوگی جو ہیں وہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے لیے فرنٹ وومن کہہ لیں ان کا کردار ادا کرتی رہیں. ریفرنس کے اندر یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو 8 افراد ہیں جو مشتبہ ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنا منصفانہ اور مناسب ہوگا، کیونکہ ریفرنس کو درست ثابت کرنے کے لیے کافی مجربانہ شواہد جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر انوج کا اگر کلپ دوبارہ میرا ایڈیٹر لگا سکتا تو لگا دے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تمام طرح کے نہ صرف شواہد ہیں نہ صرف ثبوت ہے بلکہ ہمارے پاس اس چیز کا بھی ثبوت ہے کہ 9 مئی کا جب واقعہ ہوا تھا تو عمران خان جو ہے وہ کس طرح سے اندر سے بیٹھ کے انسٹرکشنز دے رہے تھے، باہر جو کچھ ہو رہا تھا اس سے عمران خان بے خبر نہیں تھے. اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس تمام شواہد ہے جس کی وجہ سے ہم نے مزید اس کے اندر جو ہیں وہ دفعات لگائی ہیں. اور اب نیب نے بھی یہ سارا کچھ کہہ دیا ہے تو اب آپ کو ساری کہانی جو ہے سمجھ میں آ رہی ہوگی. اب ذرا غور سے سنتے چاہیے. عدالت میں نیب نے یہ بھی استدعا کی ہے کہ 8 ملزمان پہ مقدمہ چلایا جائے اور عدالت یا کسی اور ریفرنس کو یہ سونپا گیا ہو قانون کے مطابق ان کو سزا دی جائے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ القادر کیس میں یہ الزام لگایا گیا ہے کہ عمران خان اور ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں برطانیہ کی جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے جس کا نام ہے NCA، ان کی جانب سے پاکستان کو بھیجے گئے 50 ارب روپے کو قانونی حیثیت دینے کی عوض جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن لمیٹڈ سے اربوں روپے اور سینکڑوں کنال کی مالیت کی جو اراضی ہے جو زمین ہے وہ رشوت کے طور پہ جو ہے وہ وصول کی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ القادر یونیورسٹی کے لیے زمین جو ہے مبینہ طور پہ غیر قانونی حصول اور تعمیر سے متعلق یہ کیس ہے جس کے اندر جو ہے ملک ریاض اور ان کی فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیس بھی شامل ہیں. اور یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کے اوپر ایک اور بڑا سنگین الزام عائد کیا. نیب نے کہا کہ عمران خان پر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے طے پانے والے جو معاہدے ہیں ان کے حقائق کو چھپایا، کابینہ جو تھی اس کو گمراہ کیا. کابینہ کے بارے میں آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ خود پی ٹی آئی کے وزراء جس میں شیخ رشید شامل ہیں، جس میں فیصل باؤڈا شامل ہیں، یہ تمام لوگ آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، ایک بند لفافہ آیا تھا اور نیازی صاحب نے اس کو پاس کروا لیا تھا اور ہمیں کچھ بھی بتایا نہیں گیا تھا. تو اس میں نیب نے کہا کہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ ملی بھگت کے تحت جو ہے اس میں گمراہ کیا اور رقم جو ہے وہ 140 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ تصفیے کے معاہدے کے تحت جو ہے وہ موصول ہوئی اور اسے قومی خزانے میں جو ہے پاکستان کے جمع کرایا جانا تھا، لیکن عمران خان نے یہ سب کچھ ملک ریاض کے ساتھ مل کر نہیں ہونے دیا. یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ 23 نومبر کو بحریہ ٹاؤن جو ہے اس میں سیٹلمنٹ میں سپریم کورٹ کے رجسٹرار کے نام پہ قائم سپریم کورٹ کے بینک اکاؤنٹس میں بھیجے گئے 35 ارب روپے وفاقی حکومت کو منتقل کرنے کا حکم بھی دیا گیا تھا. اب یہ جو 8 افراد ہیں ان کے خلاف جو شکنجہ سخت ہوا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، کہیں نہ کہیں میں سوچتی تھی کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ خدا کی بڑی سخت پکڑ ہے. اس کے پیچھے وجہ کیا؟ وہ وجہ جو ہے نا بڑی گھنونی وجہ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے جو شہباز شریف ہیں انہوں نے آ کر ایک خطاب کیا تھا، انہوں نے ایک تقریر کی تھی، اگر وہ مجھے چنک مل گیا تو میں ضرور یہاں پہ لگاؤں گی. اس میں جو شہباز شریف ہیں انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ ایک جادوگرنی ہے. انہوں نے کہا تھا کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ بنی گالا کے اندر ایک بڑا سا گڑھا کھودتی ہیں، اس کے اندر آگ لگاتی ہیں اور اس کے اندر ہزاروں ٹن مرغیاں جو ہیں ان کو جلا دیتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ہم اپنے ولاگز کے اندر اکثر آپ کو یہ خبر دیتے ہوئے یہ بات کرتے ہیں اور اس کا حوالہ ہم آپ کو دیتے رہتے ہیں. میرا خیال ہے ہزاروں بار تو یہ بات میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ مرغیاں جو ہیں وہ اس لیے جلاتی تھیں کہ وہ بلی دے سکیں، وہ بلی دے سکیں. لیکن اب جو ایک گھنونا سچ سامنے آیا ہے وہ اتنا گھنونا ہے کہ اس کو سننے کے بعد میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے ہیں کہ پتہ یہ چلا کہ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان سب نے ایک جھوٹ بولا.
جھوٹ انہوں نے یہ بولا کہ بشرا بی بی دراصل اس گڑھے کے اندر نومولود جو پیدا ہوئے ہوئے بچے ہوتے ہیں نا، جو لوگ دارالامان کے باہر پھینک کے چلے جاتے ہیں، کوئی کوڑے کے ڈھیر پہ ملتا ہے، یا جو یتیم خانوں کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں جن کی پہلے دن کی عمر سے لے کر، یعنی ایک دن کا بچہ اس سے لے کے 3 ماہ کی عمر تک کے جو بچے ہیں، یا 6 سال کی عمر تک کے جو بچے ہیں، ان بچوں کو اس پورے 4 سال کے عرصے کے دوران بشرا بی بی باقاعدہ طور پہ دارالامان سے بلوا کر اس گڑھے میں رکھ کر اس کو آگ لگا کر جلاتے رہی ہیں۔ کیا آپ کو میری اس بات پہ یقین آ رہا ہے؟ مجھے پتا ہے آپ کو میری بات پہ یقین نہیں آئے گا، آپ کہیں گے کہ اس کا کیا ایویڈنس ہے، ایسے کسی نے الزام لگا دیا ہوگا۔ نہیں، افشاں لطیف صاحبہ جو دارالامان کی اس وقت اس کو ہینڈل کرتی تھیں، انہوں نے اتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں، اور اب فائنلی وہ سپریم کورٹ جا رہی ہیں بشرا بی بی کے خلاف، ان کو اس چیز کے ایویڈنس دکھا کر، ثبوت دکھا کر ان کو سزا دلوانے کے لیے۔ افشاں لطیف کی یہ 2 کلپس میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں، پہلے آپ یہ سنیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں، اس کے بعد ہم آگے بات کرتے ہیں۔ عمران خان کی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے، اس کو طول دینے کے لیے بلیاں دی گئیں ان بچوں کی جو ریاست میں امانت کے طور پر رہتے تھے، ریاستی اداروں میں، ان کی جانوں کی بلیوں کی بلیاں ویسے کسی چیز کی، لیکن عمران خان کے دور حکومت میں چھوٹے معصوم بچوں کو سیکریفائز کیا گیا، ان کی جانوں کی قربانی دی گئی وہ نیگیٹو انرجیز کو خوش کرنے کے لیے، کہ تاکہ عمران خان کو وزیر اعظم بننے میں فیسیلیٹیٹ کریں۔ کالے جادو میں استعمال کیا گیا۔ کس طرح استعمال کیا گیا؟ ان کو ذبح کیا گیا، ان کا خون استعمال کیا گیا، ان کی ہڈیاں استعمال کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سراسر قوم کے ساتھ جھوٹ بولا، قوم کو بے وقوف بنایا کہ بنی گالا میں منوں کے حساب سے مرغیاں جلائی گئی تھیں، زندہ مرغیاں جلائی گئی تھیں۔ یہ تو سب کو پتا ہے کہ مرغیاں بھی جلائی گئی تھی، لیکن وہ مرغیاں نہیں تھی، بیسکلی وہ بچیاں تھیں۔ 25 بچے گہوارہ سے غائب کیے گئے تھے جون 2019 کو۔ عثمان بزدار کے احکامات پر ڈائریکٹر جنرل افشاں کرن امتیاز، پنجاب کی طاقتور ترین بیوروکریٹ، جس کا براہ راست تعلق تھا بشرا پنکی کے ساتھ، وہ بشرا گینگ کا حصہ تھی، جس کو ڈائریکٹر جنرل لگایا گیا ان کی حکومت میں محکمہ سوشل ویلفیئر کی، جو خود بدنام زمانہ بیوروکریٹ تھی، جو خود پارٹی گل کے نام پر مشہور تھی۔ رات کے وقت 25 بچوں کو افشاں کرن امتیاز نے رات کے وقت خود کھڑے ہو کر ان بچوں کو غائب کروایا، جن میں 0 ایج سے لے کر 6 سال تک کے بچے تھے۔ ماڈل چلڈرن ہوم جو چھوٹے بچوں کا یتیم خانہ ہے محکمہ سوشل ویلفیئر کا، وہاں سے بچوں کو غائب کیا گیا، سرکاری گاڑیاں استعمال کی گئیں، سرکاری عملہ استعمال کیا گیا، پرائیویٹ لوگوں کو رکھا گیا اس کام کے لیے، بچوں کو سپلائی کرنے کے لیے۔ جی تو جناب آپ نے سنا، اور افشاں لطیف یہ کہہ رہی ہیں کہ شہباز شریف بھی جھوٹے ہیں، اور شہباز شریف کو وہ جھوٹا اس لیے کہہ رہی ہیں کیونکہ شہباز شریف یا دوسری جو پارٹیز تھیں، اگر ان کو یہ گھنونا سچ پتا تھا، کیونکہ یہ بات تو پتا تھی کہ بشرا بی بی جادو کرتی ہیں، یہ بات سب کو پتا تھی کہ عمران خان کے گھر سے لے کے بنی گالا سے لے کے کئی کلومیٹرز تک درختوں کے اوپر لال اور سبز رنگ کی اور کالے رنگ کی پٹیاں باندھی جاتی تھیں، جس کے ہم نے کئی مرتبہ ویڈیوز بھی دیکھے ہیں۔ یہ بات بھی سچ ہے کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ بہت زیادہ بدزن ہو گئے تھے بشرا بی بی سے، کیونکہ جو آپ کو پتا ہے ہماری ایجنسیز ہوتی ہیں ان کو ہر چیز کا پتا ہوتا ہے، تو جب ایک مرتبہ یہ بات پتا چلی تھی کہ جنرل باجوہ کا پتلا بنا کے اس میں سوئیاں ڈال رہی تھی بشرا بی بی، تو یہ چیز کا ذکر جو ہے ایک مرتبہ مریم نواز صاحبہ نے اپنی تقریر میں بھی کیا تھا، مگر اس وقت سب لوگ کہتے تھے کہ کیونکہ یہ ان کے مخالف ہیں تو ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن ایسا ہی ہوا ہے، اور یہی حقیقت سامنے آئی ہے کہ بشرا بی بی اللہ معاف کرے کہ وہ غلط کام بھی کرواتی رہی ہیں، یعنی جو دارالامان کی جو لڑکیاں، ینگ لڑکیاں ہیں، ان کو عمران خان کے لیے پیش کیا جاتا رہا ہے۔ اور اب میں آپ کو ایک اور ثبوت بتانے لگی ہوں۔ ثبوت یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی حاجرہ خان نے ایک کتاب لکھی ہے عمران خان کے اوپر، جس میں انہوں نے عمران خان کے بارے میں جو کچا چٹھا لکھا اپنی کتاب کے اندر، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ عمران خان کس قدر غلیظ انسان تھے، اور وہ غلاظت جو ہے وہ صرف حاجرہ خان نے نہیں لکھی، وہ باقی سب نے بھی لکھی ہے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جو حسن نثار ہیں، انہوں نے بھی ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر آ کر اس چیز کو برملا کہا ہے کہ ہاں وہ تو ہے اس طرح کا، ہاں وہ تو ہے زانی، ہاں وہ تو ہے ایک پلے بوائے۔ تو انہوں نے حاجرہ خان کے بارے میں کہا کہ حاجرہ خان ہوتے ہیں امب لین گئی سی، بینگن لین گئی سی، اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا حسن نثار کے منہ زبانی سنیں کہ جو آج تک عمران خان کو اتنا ڈیفینڈ کرتے ہیں، وہ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اس طرح کا شخص ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہیو اے لک۔ اچھا، دوسری بات یہ، کیا نام بتایا آپ نے اس خاتون کا جس کی کتاب کا آپ نے ذکر کیا؟ میں نے بھی آج ہی پڑھا اخباروں میں۔ حاجرہ خان۔ کیا نام ہے؟ حاجرہ خان۔ بندہ پوچھے تو بڑے میں لین گئی سی،
तो बात सुनो, छाछ तो बोले, यहां छलनियां भी बोलती हैं। किस चक्कर में? रेहाम खान वो बंदा, तू पूछे भाई, एक तजर्बा जिंदगी में कर बैठी थी, तू जरूर बढ़ना सी। अच्छा, या तो एक ऐसा आदमी हो जिसका इमेज बड़ा साफ सुथरा हो, किसी को पता ना हो, वो ही इज अ बॉर्न प्ले बॉय। बंदा पूछे भी तू उते बताऊं लैन गई सी। तो अब आपने अपने कानों से सुना कि हसन निसार कह रहे हैं कि इमरान खान इस तरह के हैं। बल्कि एक क्लिप मुझे याद आता है, अगर वो मुझे मिल गया मैं यहाँ पे लगाऊंगी, जिसमें इमरान खान से एक इंडियन एंकर ने जब सवाल पूछा और कहा कि आपके फ़लाँ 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 ख़वातीन के साथ जो हैं वो ताल्लुकात रहे हैं, तो इमरान खान ने बड़े फ़ख्रिया अंदाज में कहा कि ये तो कम बताएं आपने नाम, इससे भी ज़्यादा है। तो ऐसे शख्स को रियासत मदीना का अमीन, देखिए सवाल ये नहीं है कि कोई अपनी ज़ाती ज़िंदगी में कैसा है, सवाल ये है कि अगर वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी में गंदा है तो एटलीस्ट वो एक एक्टिंग तो ना करे रियासत मदीना बनाने की। एटलीस्ट वो हाथ में तस्बीह पकड़ के छोटे नौमौलूद बच्चों को जलवाए तो ना। एटलीस्ट वो रूहानियत को रौनियत कहकर, रौनियत की मिसाल कायम करते हुए, जिसको ख़ातमुन नबीयीन नहीं कहना आता, वो एक रूहानियत के नाम पे, रौनियत के नाम पे यूनिवर्सिटी कायम कर और बीच में वो भत्ता ले, और उसकी बीवी जो है वो हीरे जवाहरात के जो है वो प्रॉपर्टी टाइकून से हार ले, और जब हमारे आर्मी चीफ जाएं बताने के लिए तो उनको फायर करवा दें, उनको नौकरी से निकलवा दें। ये कैसी रियासत मदीना है जो यहूदियों के रिचुअल्स पे चलती हैं? और यहाँ पर मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो दज्जाल के पैरोकार होते हैं, ख़ास तौर पे ये जो यहूदी रियासतें हैं, यहाँ पे जब कोई प्राइम मिनिस्टर या किसी बड़े ओहदे के लिए किसी को सिलेक्ट किया जाता है तो उससे पहले ये लोग दज्जाल का एक बहुत बड़ा मुजस्मा होता है, उसके सामने जाकर इसी तरह के रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं जहाँ पे बच्चों को जलाया जाता है। खून की, ये छोटे बच्चों को इसलिए जलाते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह इनका ख्याल है कि शैतान जो है वो नौमौलूद यानी कि ताज़ा खून से खुश होता है, जो बिल्कुल अभी नया बच्चा होता है जो दुनिया में आया होता है। मैं इस कदर डिस्टर्ब हुई हूँ ये सारी खबर देख और सुन के। और अब यहाँ पे मेरा सवाल है दूसरी पार्टी से कि जब उनको ये पता चल चुका था कि ये मुर्गियाँ नहीं, ये बच्चे हैं, तो उन्होंने टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर आकर उस वक्त क्यों नहीं बता दिया? हमारी एजेंसीज़ के पास भी वीडियोस मौजूद थे। जब उनको ये पता चल सकता है कि जनरल बाजवा के पुतले जलाए जा रहे हैं, तो ये चीज़ें तो ऑन रिकॉर्ड थी। और ये जो अफशान लतीफ़ हैं, ये तो आज से नहीं, ये 4 साल पहले से ये जिहाद कर रही हैं। इन बेचारी की ज़िंदगी को ख़तरा था। इनको इमरान खान और बुशरा बीबी ने इतने लाइफ थ्रेट्स दिए थे, यहाँ तक कि मुझे याद है कि इनके घर की बिजली और इनके घर की गैस तक कटवा दी थी कि भाई तुम तंग आ गए, कभी तो चुप करोगी। लेकिन इस खातून ने जिहाद किया। ये खातून उस वक्त भी बोलती थी, आज भी अगर आप सर्च करेंगे ना गूगल पे जाके या यूट्यूब पे, आपको इनके 4 साल पुराने वीडियोस भी मिल जाएंगे। यानी ये तब से इमरान खान के दौरे हुकूमत से बोलती आ रही हैं, और अब ये सुप्रीम कोर्ट जा रही हैं बुशरा बीबी के खिलाफ इस चीज़ को लेकर। और आप सोचें कि बुशरा बीबी जो है उनको सुप्रीम कोर्ट सजा दे ना दे, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि अल्लाह की बड़ी सख्त पकड़ है जो इस वक्त इनके ऊपर आई हुई है, और उसी की वजह से इनको ये सब कुछ सहना पड़ रहा है? आप लोगों की बारी है, कमेंट सेक्शन में आइए, बताइए कि आप इस सारे सिनेरियो के बारे में क्या सोचते समझते हैं। और ये भी बताइए कि नैब ने अब जो रेफरेंस दायर किया जिसमें इन 8 अफराद को सजा होने जा रही है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? इन तमाम चीज़ों के बारे में आप जो कुछ भी सोचते समझते हैं कमेंट सेक्शन में आइए, शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और साथ तस्दीर जानने के लिए हमेशा कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।